नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज ज़िलहज की आखिरी तारीख़ और मुहर्रमुल हराम का चांद नज़र आएगा। नया साल इस्लामिक शुरू हो जाएगा मुहर्रमुल हराम का। आज जब मुहर्रमुल हराम का आप चांद देखें तो देखते ही आपने 7 मरतबा सूरह कौसर का अमल पढ़ना है। आप जब सूरह कौसर को 7 मरतबा पढ़ेंगे तो आपकी हज़ारों मुरादें, ख्वाहिशें भी होंगी। तो रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से उनको पूरी अता फ़रमाएगा, और आपकी हर हाजत, हर दुआ को कबूल व मंजूर अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। आप इस वजीफ़े को लाज़मन जब मुहर्रमुल हराम का चांद आप देख लें या उसकी ख़बर सुने कि मुहर्रम का महीना शुरू हो गया है, चांद नज़र आ गया, तो फ़ौरन आप इस अमल को ज़रूर पढ़िएगा। जैसे ही आप सुने इस खबर को लाजमन पढ़िएगा। आप जैसे आपको वीडियो मिले इसको अपने पास सेव कर लें, और फिर जब मुहर्रम की आमद का सुने तो आपने इस अमल को ज़रूर करना है, स्किप मत कीजिएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। आप इस अमल को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आप इसको आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नाचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप मियाँ बीवी में सुलह इत्तफाक मोहब्बत नहीं, आपकी औलाद फरमा बरदार नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, आपके दौलत में, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू, टूना, हसद, नज़र बद, बंदिश है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के, और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी आप लोगों ने लाजमन रखनी है। आपने अमल करते दौरान आपके दिल में, जहन में ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, पता नहीं हमारी मुराद पूरी हो या ना हो। आपने सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़याकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात आप पर अपना खुसूसी करम अता फ़रमाएगा। आपने जिस मकसद के लिए की, रब कायनात आपके बंद तालों, तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, नसीब के सितारों को चमका देगा, और आपकी हर मुराद को जो नेक और जायज़ होंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से पूरा अता फ़रमाएगा। आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका
جاریہ بن جائے، اور جو نئے ہیں اس چینل پر اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بہن یا بھائی مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ اس وظیفے کو چاند کو دیکھ کے یا سنتے ہی اس وظیفے کو کرنا ہے کہ پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور وظیفہ کریں اور ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا، اگر کم یا زیادہ کر دے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ آپ نے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ وظیفے کے درمیان نہ تو کسی سے بات کریں نہ ہی آپ نے فون استعمال کرنا ہے، بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ پورے وظیفے کو کرنا ہے تاکہ ہمیں کامیابی ملے۔ اگر ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی، اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے۔ آپ اس وظیفے کو باوضو ہو کر ادا کرنا ہے۔ اگر مغرب کی نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں یا عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو بھی بہتر ہے۔ اگر نماز کے علاوہ آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں تو آپ نے نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل کرنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد اس عمل کو کیجیے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھ کر یا کھڑے ہو کر پڑھنا ہے کہ جہاں پہ آپ کو سے کوئی بات نہ کرے نہ آپ کو بلائے۔ آپ نے خاموشی توجہ سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جب درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیا تو پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس عمل کو کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر آپ نے سب سے پہلے نمبر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے ایک قسم کا پڑھنا ہے، یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دیں۔ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی ضدی صورت جس کو دولت کا پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی پہلے کلمے کا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر جو پڑھنا پہلا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ آپ نے پہلے کلمے کا پڑھنا، پہلا کلمہ آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ پھر پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے رب کائنات کے ایک قسم کا یا وہابو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ،
اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے اس کلام پاک، اس مبارک پہلے کلمے کے صدقے اور اس پیارے ماہ مبارک جو آج ختم ہو رہا ہے ذی الحج کے صدقے اور پیارے پیارے ماہ مبارک محرم الحرام کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔